الحمد لله المبدئ المعيد الغني الحميد والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين شفيع المذنبين سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لا يسمع من هذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت لم يؤمن بالذي ارسلت به كان من اصحاب النار رواه مسلم او كما قال عليه الصلاه والسلام ببركه ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا جد الحسن والحسين الصلاه والسلام عليك يا رحمه للعالمين فمبلغ العلم فيه انه بشر وانه خير خلق الله كلهم فانسب الى ذاته ما شئت من شرف فانسب الى قدره ما شئت من عظم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم وابيض يستسقى الغمام بوجهه ثمال اليتامى اسم الترن الارامل مولا يصل وسلم دائما سرمدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللہ کی حمد و ثنا نبی کریم صاحب التکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی محبت و عقیدت کے ساتھ درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے۔ میں بے حد مشکور و ممنون ہوں مسجد غوثیہ کی جملہ مقدس عہدوں پر فائز تمام مخلصین کا، بالخصوص میرے بھائی جناب حضرت علامہ مولانا سجاد برکاتی صاحب قبلہ مدظ اللہ العالی کا، اور آپ تمام رفقاء تمام عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، بالخصوص حضور استاد العلماء حضرت علامہ مولانا بقیت السلف قبلہ سیدی بدر القادری صاحب دام برکات العالیہ، خلیفہ حضور سرکار مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالی عنہ ورضاہن، حضرت گرامی اتنے بوجھ کے بعد مجھ سے بات کرنے میں کچھ ہچکچاہٹ بھی ہو رہی ہے کہ مجھ جیسا ہچمدا قطن اور بیکار شخص اس بات کی اہلیت نہیں رکھتا جو قبلہ نے میرے جانب جو باتیں ارشاد فرمائی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے دعائیہ کلمات ہیں اور مجھ جیسے پھوٹے پھوٹے بکھرے ہوئے شخص کو اللہ رب العالمین ان بزرگوں کی زبانوں سے نکلے ہوئے کلمات تاثیر سے مجھے اس راستے پر گامزن کرے، اور ان بزرگوں کی وراثت جس کی حفاظت میری اور آپ کی تمام کی ذمہ داری ہے کہ ہم آنے والی اپنی اولادوں تک منتقل کریں، اس قافلے کا ایک ادنا سے ادنا سپاہی بلکہ ان سپاہیوں کی خدمت گزاروں میں اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو شمار فرمائے۔ اور میں دعا کرتا ہوں قبلہ حضور قبلہ سیدی بقیت السلف حضرت علامہ مولانا قبلہ عبد القادری صاحب نام برکاتہم العالیہ کے لیے کہ اللہ رب العالمین آپ کا سایہ اور جملہ مشائخ اہل سنت جملہ علماء کرام کا سایہ ہم طالب علموں اور ہم ان کے چاہنے والوں کے سروں پر اللہ رب العالمین جل وعلا تادیر قائم و دائم رکھے، اور اللہ رب العالمین جل وعلا ان بزرگوں کی تعلیمات سے ہمیں سبق حاصل کرنے کی اور اس سے درس سیرت اور درس نصیحت لیتے ہوئے اپنی اور اپنے بچوں کی اصلاح کرنے کی اللہ رب العالمین ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ میرے دوستو، یہ بزم جو سجائی گئی ہے یہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج شریف کے حوالے سے آج کی بزم سجی ہے۔ خوشگلو خوش الحان نعت خواں حضرات نے
قبلہ ساجد قادری صاحب نے، قبلہ حافظ غلام مصطفیٰ صاحب نے، میرے بھائی قبلہ تسلیم صابری صاحب نے، ان ہستیوں نے آپ کے سامنے آ کر ہمارے دلوں کے اندر جو شوق مصطفیٰ ہے اس کو مزید شعلہ زن کرنے کے لیے، اسے مزید اور گرم کرنے کے لیے ایک بہت بڑا حصہ یہاں پر اپنے کرم سے انہوں نے ہمارے سپرد کیا۔ اور وہ بنیادی سوالات اور وہ بنیادی چیزیں جو ایک مسلمان کے لیے ذات مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دین کے ساتھ ہونے کے حوالے سے جس کا اظہار، جس کی بیداری ضروری ہے، اس طرف اب تک توجہ دلائی گئی ہے۔ وقت کیونکہ بہت تھوڑا سے رہ گیا ہے، میں چند باتیں آپ کی خدمت میں یہاں پر ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ سفر معراج تو یہ تو گھنٹوں نہیں بلکہ کئی دن تک بھی گفتگو کی جائے تو یہ ستارے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات کا ایسا عروج ہے کہ جس کے ایک باب کا بھی کوئی بندہ حق ادا نہیں کر سکتا۔ جسے قرآن مبہم الفاظوں میں ذکر کر دے، استعاروں میں ذکر کر دے کہ دنا پس وہ قریب ہوا، فتدلہ اور ہمارا محبوب ہم سے اور قریب ہوا، فکان قاب قوسین ودنا، ہمارا محبوب ہم سے اتنا قریب ہوا جیسے دو قوس، جیسے دو کمانے قریب ہوتی ہیں، او ودنا اس سے زیادہ قریب ہو۔ تو عربیت سے، قرآن کی ذوق سے اگر کوئی بندہ تھوڑا رسے میں تعلق رکھتا ہے، وہ یہاں پر اس مضمون کی گہرائی کو کچھ اشارہ ضرور پائے گا کہ کتنی اونچی رفعت ہے سرکار کی اور کتنی بڑی بزرگی ہے جس کو استعاروں میں اور اشاروں میں قدرت اس کا اظہار فرما رہی ہے، کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوگری اور پھر سرکار کا ایک آنے باہر میں مختصر سے حصے میں، اور مختصر سا حصہ کتنا ہے آپ ذرا اپنی آنکھ بند کر کے کھولیں، اس سے بھی کم عرصے سرکار مکہ شریف سے مسجد اقصا فلسطین پہنچے، وہاں سے پہلے آسمان، ساتویں آسمان سدرۃ المنتہا علامہ کا رب کا دیدار، پھر لوٹ کر چھٹے آسمان پر، پھر نو دفعہ دوبارہ رب کے پاس گئے اور نمازوں کو معاف کروایا، اور پھر دوبارہ یہ آسمانوں کا سفر کر کے زمین پر تشریف لائے اپنے حجرہ مقدسہ کے اندر، اور عرصہ کتنا گزرا، یہ پلک کو دبا کر کھولنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے، اس سے پہلے حضور کو معراج ہو۔ اس میں کوئی گپ، کوئی فضول بات، کوئی لمبی بات، کوئی مبالغہ، کچھ بھی نہیں، یہ بالکل حق اور صحیح ہے جو قرآن سے بھی ثابت ہے، حدیث سے بھی ثابت ہے، اور ائمہ مفسرین کی کتابوں سے بھی میرے دوستو واضح طور پر ثابت ہے۔ تو یہ سفر مبارک اتنا بڑا عروج کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو مرحمت فرمایا گیا آنے واحد میں، جس کا سفر مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کا سفر تقریباً ایک مہینے سے دو مہینے کا تھا، اور وہاں سے مسجد اقصیٰ سے پہلے آسمان کا سفر 500 سال کا تھا، وہاں سے دوسرے آسمان کا سفر 500 سال کا تھا، اسی طرح ساتو آسمان، پھر ساتو آسمان سے سدرہ کا سفر 500 سال، اور وہاں سے لامکان کا سفر، وہاں تو ٹائم اور اسپیس ہی ختم ہو گیا، وہ ساری رفعتیں اور یہ تمام معاملات جو طے ہوئے یہ پلک جھپکنے کے اندر طے ہوئے۔ اللہ رب العالمین جل وعلا نے اپنے محبوب کو عزت اور کرامت کے کئی معجزے عطا فرمائے، لیکن جو معجزہ حضور کے شایع نشان ہے وہ یا تو قرآن مجید ہے اور دیدار الہی یعنی سفر معراج ہے۔ یہ دو معجزات ایسے ہیں جو جناب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو واضح کرتے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کے حضور حاضر ہوئے تو قرآن نے اس کو ذکر کیا کہ دنا بس قریب ہوا ہمارا محبوب ہم سے، فتدلہ اور قریب ہو گئے، فکان قاب قوسین، وہ دو قوسین کے جیسا جیومیٹریوں میں آپ بی کا شیپ دیکھتے ہیں، یہ قوس ہے کمان جس کو کہتے ہیں بی کا شیپ، اس کو اگر سامنے رکھیں تو دونوں کی گولائی سامنے آتی ہے، قرآن نے اس کو اس انداز میں ذکر کیا کہ فکان قاب قوسین، یہ دو قوسوں کی طرح ہمارا محبوب ہم سے قریب ہوا، او ادنا بلکہ اس کو کیا بیان کریں تم سمجھ بھی نہیں سکتے، بلکہ اس سے بھی زیادہ قریب ہو گیا۔ ابھی بھائی نے ذکر کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی طور پر بلا کر ہم کلامی کا شرف دیا گیا، لیکن حضور کو بلانا اور حضرت موسیٰ کو بلانا اس میں بہت فرق ہے۔ حضرت موسیٰ کو اللہ کے کلام کو سننے کی سعادت ملنا یہ بہت بڑا معجزہ ہے، لیکن ہم اس کو درجے کے اعتبار سے قبول کرتے ہیں کہ رسالت میں سب نبی برابر ہیں لیکن درجے میں سب برابر نہیں۔ تل
کا رسول فضلنا بعضهم على بعض، اللہ نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے. کوئی ایسے ہیں جس کو قرآن کہتا منہم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات، کچھ وہ ہیں جن سے ہم نے کلام کیا اور اس کے درجے بلند کیے، اور کچھ وہ ہیں جن کے درجوں کو ہم نے اس پر بھی بلند کر دیا. لیکن یہاں پر جو جلدی سے تین چار باتیں سمجھنی ہیں وہ صرف یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں جب یہ آرزو پیدا ہوئی کہ یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تو قرآن یہ کہتا ہے کہ آپ کو پھر وادی سینا میں بلایا گیا اور طور کے قریب آپ کو لایا گیا، اور پھر اللہ رب العالمین جل وعلا سے جب آپ نے اس آرزو کا اظہار کیا کہ یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تو اللہ نے فرمایا کہ تو مجھے دیکھ نہیں سکتا، ہاں اگر سننا بھی ہے تو سننے کے لیے بھی کچھ وقت چاہیے. نبیوں کی روحیں بھی لطیف ہیں، ان کا جسم بھی لطیف ہے، اس میں کثافت، کمی، کمزوری، نقص کہیں نہیں، لیکن اس کے باوجود اپنے رب سے ہم کلام ہونے کے لیے رب کریم کی جانب سے حضرت موسیٰ کو ایک مجاہدہ کرایا گیا، ایک پوری ریسل کرائی گئی، ایک پوری روحانیت کو مزید بلند کرنے کے لیے ایکسرسائز کرائی گئی. اور قرآن یہ کہتا ہے کہ 40 راتیں موسیٰ نے وہاں پر گزاری، علیہ السلام 40 رات حضرت موسیٰ نے جاگ کر رب کی عبادت کی، اور پلک جھپکنے میں بھی زبان آپ کی رب کے ذکر سے رکھی نہیں. رات ایک نہیں، 40 راتیں مسلسل آپ نے رب کی عبادت کی، اور دن کے وقت روزہ رکھا. یہ اس لیے تھا کہ محبوب موسیٰ تیری روح اور زیادہ کمان پکڑے، اور ہمارے ذکر سے وہ نرم سے نرم اور لطیف سے لطیف اور پاکیزگی کے اعلیٰ مرتبے پر پہنچے، پھر تو ہمارے کلام کو سننے کی طاقت رکھے گا. لیکن مصطفیٰ وہ ہیں جنہیں رات کو جگایا نہیں گیا، نہ دن میں روزہ رکھوایا گیا، آپ کی روح مبارک کا الطف ہونا اور پاکیزگی کے اس مرتبے پر ہونا کہ محبوب سوئے ہوئے ہیں اور اپنا دیدار کرایا جا رہا ہے، سوئے ہوئے حالت میں بلا کر اپنا دیدار کرایا جا رہا ہے، اور اپنی آواز سے سامع نماز کرایا جا رہا ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیے حضرت موسیٰ کو صرف اپنی آواز سنانے کے لیے، رب کا کلام اسے آواز سے پاک ہے، یعنی اپنا آپ سنانے کے لیے، اپنا کلام سنانے کے لیے جب رب نے بلایا، تو پہلے 40 راتیں اور 40 دن اور پاکیزگی کی طرف سفر کو طے کروایا، کیونکہ میرا کلام اتنی اہمیت اور اتنی جلالت والا ہے جس کو سننے کے لیے انبیاء کی روحوں میں بھی اس کو اور اوپر اٹھایا جاتا ہے. لیکن مصطفیٰ وہ ہیں جو رات کو مصلے پر نہیں تھے، اپنے بستر پر سو رہے تھے، آپ کو نیند کی حالت میں اٹھا کر دیدار کرایا گیا، تو پتا چلا جو 40 راتیں جاگ کر اور 40 دن روزہ رکھ کر حضرت موسیٰ کی روح نے جو کمال اب پایا تھا، اس سے کروڑ ہاں گنا کمال حضور کی روح اس حالت میں رکھتی تھی کہ جب حضور بستر پر سویا. ایک بات تو یہ، دوسرا یہ ہے کہ رب نے جو کلام کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، میں اس کے ڈیٹیل میں نہیں جاتا کیونکہ اردو زبان میں بھی سمجھانے میں بڑی پرابلم ہے، اور پھر آپ لوگوں کو اردو بھی بڑی کم سمجھ میں آتی ہے. میں صرف یہاں پر ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جب رب نے اپنے موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کلام کیا تو کیا باتیں ہوئی تھیں، کیا باتیں ہوئی تھیں، کیا کلام ہوا تھا؟ تو جب رب سے خود آپ پوچھیں کہ یا اللہ حضرت موسیٰ سے کوہ طور پر تم نے کیا کلام فرمایا، تو اس کی ایک بات کو اللہ نے ذکر فرمایا کہ میں نے موسیٰ سے پوچھا تھا وما تلک بیمینی کا یا موسیٰ، اے موسیٰ یہ تیرے ہاتھ میں جو دائیں ہاتھ میں لاٹھی ہے یہ کیا چیز ہے، یہ تیرے دائیں ہاتھ میں ہے کیا؟ تو پھر موسیٰ علیہ السلام ہم کلام ہوتے ہیں اور رب کو جواب دیتے ہیں، کیا مقام ہے؟ سبحان اللہ، بندہ اپنے رب سے باتیں کر رہا ہے، سبحان اللہ. اور اس میں کوئی الفاظ میرے پاس نہیں، بلا تشبیہ بلا تمثیل سمجھیے، براہ راست کلام سنا جا رہا ہے. جیسا رب کا کلام ہے، اس احکم الحاکمین کا کلام ہے، ویسے کلام کو حضرت موسیٰ سن رہے ہیں، اس حقیقی کلام کو سن رہے ہیں. اور اس حقیقی کلام میں حضرت موسیٰ سے رب کریم نے اس بات کو ذکر کیا کہ یا اللہ کیا کلام تم نے کی، تو نے کیا، کیا باتیں حضرت موسیٰ سے کی؟ تو رب نے فرمایا کہ ہم نے پوچھا موسیٰ سے، موسیٰ یہ تیرے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے پوری اس کی تفصیل بیان کی، میرے دائیں ہاتھ میں لاٹھی ہے، یا اللہ میں اس سے پتے جھاڑتا ہوں اور اپنی بکریوں کو کھلاتا ہوں، اور یا اللہ جب تھک جاؤں تو پھر اس سے ٹیک بھی لگاتا ہوں. یا اللہ پیارے مصطفیٰ سے بھی باتیں ہوئی ہیں؟ کہاں؟
کا وہ کہاں پر ہے؟ فرما فاوحا الی عبدہ ما اوحا، فرما ہم نے بات کی اپنے محبوب سے، کچھ بات کی، یا اللہ کیا بات کی؟ فرمایا وہ موسیٰ سے کلام تھا بتا دیا گیا، یہ محبوب کا کلام ہے یہ بتایا نہیں جاتا. فرمایا وہ موسیٰ کی سے کلام تھا جو بتایا گیا، اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ جو کلام ہوا ہے، جو باتیں ہوئی ہیں رب کریم نے، جو حقیقی باتیں، جو ضروری باتیں ہوئی ہیں، اس کو آیا نہیں کیا گیا، بلکہ اس کو اس جامع میں ذکر کر لیا گیا کہ فاوحا الی عبدہ ما اوحا، جو ہم نے اپنے محبوب سے کہنا تھا کہہ دیا، جو محبوب نے سننا تھا سن لیا. میرے دوستو، یہ سفر معراج کا وہ عروج ہے جو جناب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین جل وعلا نے رات ایک مختصر سے حصے میں عطا فرمایا. ایک بات، دوسری بات میں یہاں پر عرض کروں، اس میں ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے علم اور آپ کے سٹیٹس اور درجے کو واضح کرنا تھا. اور میں یہاں پر ایک جملہ مزید عرض کر دوں آپ کے لیے، اگر توجہ ہو، ہمارے اہل سنت میں دو مجلسیں بڑی پابندی سے ہوتی ہیں، دو مجلسیں بڑی پابندی سے، ایک میلاد شریف کی، ایک معراج شریف کی، ایک میلاد شریف کی اور ایک معراج شریف کی. اس میں لاجک کیا ہے، کیا وجہ ہے؟ اس میں عقیدہ مکمل ہوتا ہے. میلاد شریف کو منعقد کر کے، کیونکہ وہ حضور کی پیدائش کا دن ہے، پیدائش کی باتیں، تو آپ میلاد شریف کی محفلیں سجا کر یہ کانسیپٹ اور یہ نظریہ اور یہ میسج اپنے لوگوں کو دیتے ہیں کہ اللہ نے اتنی بزرگی مصطفیٰ کو عطا فرمائی، پھر بھی مصطفیٰ بندے ہی تھے، خدا نہ تھے. بندے ہی، پانچ رسی کر، بندے ہی تھے، بندے ہی تھے. اور کیونکہ دیکھیے، حضور کے ذکر کے آداب ہالینڈ میں آ کر تبدیل نہیں ہو جاتے. کلمہ پڑھنے والا کلمہ پڑھنے والا ہوتا، ڈسکو ڈانس ماس والے انداز اور ہوتے ہیں، محبوبوں کی محفل میں بیٹھنے کے آداب اور ہوتے ہیں. یہ سکھائے نہیں جاتے، یہ بندہ سیکھا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، توجہ رکھیں اس طرح آپ. اور اس میں کوئی ناراضگی کی بات نہ ایسی بات ہے، اس لیے کہ یہاں پر کوئی کچھ نہیں ہے، صرف ذکر آمینہ کے لال کا ہے بس. اب توجہ فرمائے میرے دوستو اس بات کی طرف، آپ خاص طور پر جو میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے جا رہا ہوں، معراج شریف کے اس تناظر کے اندر جو ایک بات بتائی گئی ہے کہ جناب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم اور درجے کے حوالے سے، آج ایک جماعت کنفیوز ہے، اور کنفیوز جماعت کے لیے اللہ نے کلمہ عطا فرمایا کہ اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں، اور بندے تو ہیں، رسول بھی تو ہیں. اب آپ دیکھیں، اہل سنت جو عقیدے میں مکمل ہیں، بیلنس رکھتے ہیں، ان سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ میلاد شریف کی محفل ہم سجا کر یہ پیغام دیتے ہیں کہ حضور خدا نہیں ہے، کیونکہ خدا پیدا نہیں ہوتا، وہ پیدا ہونے سے پاک ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اتنی بزرگی جو ابھی نعتوں میں ذکر کی گئی ہے، یہ حق ہے، لیکن اس کے باوجود حضور بندے ہیں، خدا نہیں. تو کسی نے اگر اسی بات کو لیا اور عبدہ پر لگا رہا کہ سبحان رضی اللہ، میں ایک مولوی صاحب کی تقریر سن رہا تھا، وہ تقریر کر رہے سبحان رضی اللہ بیعبدہ، تو میں نے کہا یہ عبدی بھی تو کمال ہے نا، تجھے تو تیرا استاد اپنا شاگرد نہ کہے، مصطفیٰ کو تو رب اپنا بندہ کہہ رہا ہے، یہ بھی تو کمال ہے نا. رب نے تو آسمان و زمین ہر شے بنائی ہے، لیکن اپنا تعارف جب رب نے کرایا تو فرمایا فلا ربک، اے مصطفیٰ تیرے رب ہونے کی قسم ہے، تیرے رب ہونے کی قسم ہے. تو اب ذرا توجہ فرمائیے، اب نور بھی عبد ہے، انسان بھی عبد ہے، ہر وہ چیز عبد ہے جو مخلوق ہے. عبد کہنے سے حضور کی نورانیت کی نفی نہیں ہوتی. کبھی یہاں تو کہا گیا بھی عبد ہی عبد کو لے گیا، نور کہاں رہے؟ تو عبد کہتے ہیں ان جہلا کو، میں کہہ دوں عبد کہتے ہیں مخلوق کو. عبد کس کو کہتے ہیں؟ اصلاً مخلوق کو. ماں سوا خدا کے ہر شے عبد ہے، نور بھی عبد ہے، انسان بھی عبد ہے، پہاڑ بھی عبد ہے، آسمان بھی عبد ہے، روح بھی عبد ہے، ہوا بھی عبد ہے، ہر شے عبد ہے. لیکن جسے عبد مطلق کہا گیا، اس کے آگے پیچھے اشارے دینے کی ضرورت نہیں کہ کون سا بندہ، صرف یہ کہہ دیا کہ ہمارا بندہ، تو اس سے صرف مصطفیٰ مراد، اس سے صرف مصطفیٰ مراد. جس طرح قرآن نے کہا الرحمن علم القرآن، رحمان کون ہے؟ فرمایا جس نے قرآن سکھایا. خلق الانسان، انسان کو پیدا کیا. علم البیان، اور علم عطا فرمایا. اب یہاں پر مفسرین الجھ گئے، انسان سے مراد کیا ہے؟ کس انسان کو علم سکھایا؟ بہت سے ایسے تو جاہل رہ جاتے ہیں، بہت سے ایسے جن کو سیکھنے کی طاقت دی جاتی ہے، تو ایک لفظ میں تفسیر کیا ہوگی؟ تو علامہ صاحب روح المعانی نے فرمایا اس انسان سے مراد ہی مصطفیٰ ہیں.
क्योंकि जब इंसान मुतलक कहा जाए, डायरेक्ट कहा जाए कि जिसमें इंसान की खूबियां बयकबक हमेशा चलमगर हो, वो सिवाय मुस्तफा के कोई है नहीं। इसलिए इमाम अहमद रज़ा ने तर्जुमा किया, खलक इंसान अल्लाहुल बयान, के इंसानियत की जान मुस्तफा को पैदा करके हर शेर। तो मेरे दोस्तों जरा तवज्जो रखिए, आप मिलाद शरीफ में आप इस अकीदे को दुरुस्त करते हैं तौहीद के हवाले से कि हुजूर खुदा नहीं है। मिलाद शरीफ शिर्क को खत्म करता है और तौहीद के असल चेहरे को वाजे करता है। मिलाद शरीफ, क्योंकि मिलाद बर्थडे को कहते हैं, बर्थ के मंथ को कहते हैं, महीने को कहते हैं, या ऐसी महफिल को कहते हैं जिसमें हुजूर के पैदाइश की बातें की जाए। और हुजूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश के अकीदे को कबूल करने से यह बात वाजे हो जाती है कि जिसे अल्लाह ने अपनी खुदाई में सबसे बड़ी इज्जत अता फरमाई वो अल्लाह के बंदे रहे, खुदा न बने। ये तो कलमे का वो मफहूम अदा हुआ जिसको आप कहते हैं अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहू, मैं रसूलहू तो मेराज में जाहिर हुआ है, रसूलहू तो मेराज में जाहिर हुआ। तो कहीं ये नजरिया जहन में उलझ कर रह जाए कि हुजूर बंदे हैं, बंदे हैं, बंदे हैं, तो इस मौजू पर कोई उलझ ना जाए और अपनी तरह बंदा ना कहे, तो फिर अहले सुन्नत उसको बैलेंस करने के लिए मेराज के वाकई को जिक्र करते हैं कि ये ऐसे बंदे हैं कि सारी खुदाई नीचे रह गई, सारे बंदे नीचे रह गए और सारी बंदगी के तकाजे नीचे रह गए, और ये असल तकाजा लेकर ये बंदा है खास मावरा और लामका तशरीफ ले गए। जिब्रील नीचे रह गए, आसमान नीचे रह गया, सिदरा नीचे रह गया, सातों आसमान नीचे रह गए, हर शय नीचे रह गई और हुजूर फिर लामका तशरीफ। एक बात मैं यहां पर मजीद अर्ज कर दूं, हुजूर को 10 मर्तबों में सहर कराई गई। यूं समझ लीजिए आप कि जो हुजूर को जमीन से लेकर आसमान, ये बुखारी शरीफ, ये सूरह बनी इसराइल 15वें पारी की पहली आयत है, सूरह नजम की 18 आयतें हैं, बुखारी शरीफ किताब सलात की कैफ फुरिज सलात इस बाब के अंदर हदीस से मौजूद है, मुस्लिम शरीफ में मौजूद है, ये भरी हुई किताबें हुजूर के मेराज के सफर से। 18 आयतें सिर्फ सूरह नजम के अंदर बयान की गई है। सूरह बनी इसराइल की इब्तदाई आयत हुजूर के मेराज को बयान करती है, और एक अलग जगह पर कुरान ने मेराज को इस अंदाज में बयान किया कि वलकद आतैना मूसल किताब, ए हबीब हमने मूसा को किताब दी। यकीन है हबीब, यकीन है। जब हुजूर मेराज पर गए तो अल्लाह ने फरमाया महबूब पूछ रहे अब मूसा से, मूसा से पूछ रहे कि हमने बनी इसराइल को किताब दी थी कि नहीं दी थी। अब मूसा अलैहिस्सलाम से जब मिलकर हुजूर वापस आए हैं तो हुजूर ने मूसा अलैहिस्सलाम को ख्वाब में देखा, हुजूर ने मूसा अलैहिस्सलाम को क्या उनकी रूह को देखा, तो कुरान जिक्र करता है फला तकुन फी मिरयतिन मिन लिकाइही, महबूब तूने मूसा ही को देखा और मूसा के देखने को शक ना करना, वो मूसा ही थे जो अपनी कब्र में भी थे, मस्जिद अक्सा में भी थे और छठे आसमान पर। यह आयत करीमा भी वाज़े तौर पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और अंबिया की हयात की मेरे दोस्तों सबसे बड़ी दलील है। 10 दर्जे उलमा ने तकसीम किए हैं कि 10 स्टॉप आप कह लीजिए जब हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए। उसमें से एक बात मैं अर्ज करूं, यहां पर सरकार जब पहले आसमान पर पहुंचे ना तो वहां पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हुजूर का इस्तकबाल किया और जुमला यह बयान फरमाया मरहबा बेबन सालेह व नबी सालेह, तेरा आना मुबारक हो ए मेरे सालेह बेटे। यहां पर मुल्ला अली खाली बड़ी प्यारी बात लिखते हैं, फरमाया सालेह क्यों फरमाया, सालेह क्यों फरमाया, तो फरमाया सालेह सलाहियत से है, सालेह सलाहियत से है, यानी माना क्या बना, माना ये बना ऐ वो मेरे बेटे जो पलक झपकने से जमीन से अर्श तक जाता है, ऐ वो मेरे बेटे जो तनहा खड़े होकर अपनी सारी उम्मत को बख्शवाता है, ऐ वो मेरे बेटे जो रब को देखता भी है और रब से हम कलाम भी होता है। एक एक लम्हे पर हुजूर अलैहिस्सलाम के एजाज के लिए अंबिया को खड़ा किया गया। और एक बात और है, इससे पहले बुखारी शरीफ के अंदर मौजूद है, मुस्लिम में मौजूद है, नसाई में मौजूद है कि सरकार अलैहिस्सलाम जब आसमानों की तरफ जाने से पहले आपका बुराक, ये भी बड़ी तफसीर है, बुराक बिजली से, बर्फ से, वो बिजली की सवारी थी। यहां पर अगर लाइट की एक ऐसी मसनूई कुर्सी बना दी जाए और मौली साहब को कहा जाए बैठे तो बैठ सकेंगे उस पर, आराम से गिर जाएंगे, इसलिए कि उनके लिए कुर्सी लकड़ी की चाहिए, कोई मजबूत चाहिए। एक ऐसी लाइट की अगर कुर्सी बना दी जाए तो वो गिर जाएंगे क्योंकि वो कसीफ है, और हुजूर जिस पर बैठे वो बुराक था, वो आम खच्चर की तरह गोश्त फोश्त वाला नहीं था, वो नूर था,
اس کا نام ہی براق ہے. اور بندہ دھوئے پر نہیں بیٹھ سکتا, آگ پر نہیں بیٹھ سکتا, لائٹ کی روشنی پر نہیں بیٹھ سکتا, کیونکہ وہ لطیف چیز ہے اور بندہ کثیف ہوتا ہے. حضور براق پر بیٹھے اور سفر کیا, کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ جس میں واضح ثبوت ہے کہ اللہ نے آپ کو بشریت کی جلوگری بھی عطا فرمائی اور نورانیت کی بھی جلوگری. سبحان اللہ, نورانیت کی جلوگری, ورنہ براق پر بیٹھا کس طرح جائے گا؟ اور پھر براق برق سے مبالغہ ہے. آج سائنس اس بات کو پروف کرتی ہے, ذکر کرتی ہے کہ یہ جو آسمانوں پر بجلی کڑکتی ہے, اس کے ایک حصے کو بھی ہم کنٹرول کریں یا سمجھیں, یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. اور حضور جس پر بیٹھے تھے وہ براق تھا جو اس سے کئی گنا زیادہ سخت طاقت والا تھا. کیونکہ الذین یؤمنون بالغیب, مومن وہ ہے جو غیب پر ایمان لاتا ہے. خامخواہ کی تعمیل کی ضرورت نہیں ہے, مومن کا کام نہیں ہے. تو براق جو ہے اس بجلی اور برق سے زیادہ سخت نور والا تھا اور حضور اس پر بیٹھے. آپ کی گاڑی جب تیزی کے ساتھ چلتی ہے, آپ اپنے گھر کے آگے سے کبھی 60 کی سپیڈ پہ نکل جائیں تو گھر کا دروازہ صرف نظر آتا ہے, 100 میں نکل جائیں تو صرف دیواریں نظر آتی ہیں, 140 میں نکل جائیں تو صرف شائبہ نظر آئے گا, 130 میں نکلے تو کچھ بھی نظر نہیں آئے گا. اور سرکار بیٹھے براق پر کہ جس کی رفتار بجلی کی ہے, اور جہاں اس کی پہلی نظر پڑتی ہے اس کا پہلا قدم پڑتا ہے. تو جب بندہ تیز رفتار میں جاتا ہے تو چیزوں کو دیکھ نہیں سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اس گاڑی, اس سواری کا اثر بندے کے اوپر پڑتا ہے. مصطفیٰ وہ ہے کہ آپ کا اثر لوگوں پر پڑے گا, آپ پر کسی کا اثر نہیں پڑتا. اس لیے جب براق اڑا تو مسلم شریف میں موجود نبی پاک نے فرمایا, مرا علی قبر موسیٰ ہوا قائم یصلی فی قبرہ, میں موسیٰ کی قبر سے اوپر سے گزرا اور میں نے دیکھا موسیٰ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہا. اور ایک بات یہاں پر یہ بھی سمجھ لیا آپ اپنے مزاج سے اس کو سمجھنے کے لیے, اگر یہ جو ونڈ سکرین ہوتی ہے کار کی, اس کو اگر ہٹا دیا جائے آپ ڈرائیونگ کر سکیں گے؟ کیونکہ سامنے سے ہوا کا پریشر اتنا آئے گا کہ وہ آپ اپنے کپڑوں کو بھی سنبھال نہیں پائیں گے. اب اسی کو اگر آپ رن وے پر لے جائیں, اور جس وقت فلائٹ رن وے کے اوپر دوڑتی ہے اس وقت بیلٹ آپ کو باندھنے کا حکم دیتا ہے, دیا جاتا ہے, حالانکہ آگے سے سپورٹ بہت ہے, پھر بھی کہیں جھٹکا نہ لگے, کچھ نہ لگے. مجھے بتائیے, اگر ونڈ سکرین ایروپلین کی نہ ہو اور رن وے پر وہ بھاگے تو اندر کی چیزیں سلامت رہ سکیں گی؟ نہیں رہ سکے گی. اس سے کروڑوں گنا زیادہ رفتار براق کی تھی, لیکن حضور کا شملہ بھی امامے کا ہلتا نہیں. یہ مقام مصطفیٰ ہے کہ عارضی چیزوں کا اثر حضور کے بدن پر نہیں ہو رہا. اور جلدی سے سنیے, وقت ختم ہو رہا ہے, کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا براق لینڈ کرتا ہے مسجد اقصی پر, آپ دیکھتے ہیں جب کسی پریسیڈنٹ جب کسی علاقے میں جاتا ہے تو علاقے کے سارے وزراء, سارے گورنر اس کے استقبال کے کھڑے ہوتے ہیں. سرکار کا براق جب لینڈ کرتا ہے مسجد اقصی کے اوپر تو حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ تک سب ہاتھ باندھے کھڑے ہوئے. یہ ثبوت ہے کہ جیسے ہیں میرے سرکار ایسا نہیں کوئی, جیسے ہیں میرے سرکار. بولیے اور سنیے اس بات کو, جب حضور مسجد شریف کے اندر جاتے ہیں تو حضرت آدم جل القدر نبی ہے, حضرت نوح جل القدر نبی ہے, سب انبیاء کی جماعت کھڑی ہے, مصلی پر کون جاتا ہے؟ حضور جاتے ہیں. یہ بات علامہ ابن کثیر البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے, لیکن وہ تو خلافت ابی بکر کے مسئلے میں لکھا, لیکن مسئلہ یہ واضح ہوتا ہے کہ ایک مسجد میں 10 آدمی ہوں, سمجھ لیں, اور 10 کے 10 بہترین عالم ہوں, بہترین بزرگ ہوں, تو پوچھا جائے مصلی پر کون جائے گا, تو علماء فتویٰ دیتے. امام اعظم و حنیفہ کا یوم بھی ہے تو بزرگوں نے کہا, تو اسی حوالے سے میں روایت لایا ہوں. امام اعظم کہتے ہیں پھر مصلی پر وہ جائے گا جو ان میں سب سے اچھا قرآن پڑھتا ہے. اب جواب آیا کہ سب اچھا قرآن پڑھتے ہیں, اب کون جائے گا؟ فرمایا جو سب سے بڑا عالم ہوگا وہ جائے گا. پھر جواب آیا سب بڑے عالم اپنے وقت کے, اب کون جائے گا؟ فرمایا جو سب سے بڑا پرہیزگار ہوگا وہ جائے گا. اب سوال ہوا کہ سب اپنے وقت کے پرہیزگار ہیں, اب کون جائے گا؟ فرمایا جس نے سب سے پہلا کلمہ پڑھا ہے وہ جائے گا. سرکار نے مصلی پر آ کر بتا دیا کہ سب سے بڑے انبیاء میں بزرگ آپ, سب سے بڑے عالم آپ, اور سب سے پہلے رب کا کلمہ پڑھنے والے بھی آپ. یہ معراج کی رات کا یہ وہ سنا ہے, اور آپ دیکھیے غیر مقلد مجھے کہیں ٹکر گیا سفر میں, کہنے کا حضور کو تو نمازیں پڑھنا جبریل نے سکھائی تھی,
میں نے کہا نماز مسجد اقصا سے پہلے ملی تھی یا بعد میں ملی تھی؟ میں نے کہا بخاری میں تو یہ لکھا بعد میں ملی تھی. میں نے کہا وہ جو پڑھا کر گئے تھے وہ نماز تھی کہ نہیں تھی؟ میں نے کہا جبریل کہاں تھے؟ کہا پیچھے کھڑے تھے. میں نے کہا شرم کر, دیکھ مقام مصطفیٰ نماز لینے جا رہے ہیں اور انبیاء کو نماز پڑھا کر جا رہے ہیں, نماز پڑھا کر جا رہے ہیں. اور ایک جملہ یہاں پر مزید سنیے, سرکار نے جب ساتوں آسمانوں کا سفر کر لیا, سدرہ پر آپ پہنچ گئے, سدرۃ المنتہا پر آپ پہنچے. سدرہ کے بارے میں علامہ قاری نے, امت القاری نے, سمان محدث نے لکھا کہ سدرہ بیری کا ایک درخت ہے. جلدی سدرہ دو چار جملے سنیں آپ, بیری کا درخت ہے اور اس کے اوپر جو پتے ہیں وہ ہاتھی کے کان جیسے ہیں. یہ فضول باتیں نہیں, یہ اپنے وقت کے سنجیدہ لوگوں نے اپنی کتابوں میں سب سے اوپر لکھا ہے, یہ بیکار باتیں نہیں. تو ہاتھی کے کان کی طرح اس کے گویا کہ پتے ہیں. علماء نے اس کی ایک تشبیہ یہ بیان کی کہ نہیں وہ پتے نہیں ہیں, اس پر ہرے کلر کے پرندے لگے ہوئے ہیں اور وہ درخت جو ہے سدرہ وہ دور سے اور قریب سے ہرا نظر آتا ہے, بالکل گرینی اس کی واضح ہوتی ہے, ہرا نظر آتا ہے. ملا علی قاری کہتے ہیں وہ ہرا کیا ہے؟ پھر ایک قول آتے ہیں فرما وہ ہرے پرندے ہیں کچھ, اس پر چمٹے ہوتے ہیں. تیسرا قول آتے ہیں کہ نہیں, قریب جا کر دیکھیں تو وہ ہرے پرندے نہیں, وہ انبیاء کی روحیں ہیں جن کا رنگ خدا نے ہرا بنایا ہے, جن کا رنگ خدا نے ہرا بنایا ہے. یعنی عالم مثال کے اندر انبیاء کی روحوں کا رنگ کیا ہے؟ ہرا. ہمارے صوفیاء اکثر مجاہدات کے اندر ایک رنگ کو خاص کرتے ہیں اور پھر اس کے تحت ذکر الہی کرتے ہیں. کوئی بلیو کا رنگ ہوتا ہے, کوئی نیلا رنگ ہوتا ہے. میں نے تو کبھی ہرا خاص کر کے دیکھے آپ. ہاں یہ فقیر کا ایک نسخہ ہے, آپ کبھی آزمائیں, کبھی ہرا خاص کر کے دیکھیں. خلوت میں بیٹھے آنکھوں میں ہریالی لائیں اور پھر اللہ کی ضربے لگائیں تو اس روح میں وہ ہرا پن آئے گا جو عالم مثال میں اللہ رب العالمین نے بلندی کی بنا پر حضرات انبیاء کو عطا فرمایا. یہ ہمارے اسلامی بھائی کا کیا ہرا امام باندھتے ہیں؟ یہ فقیر نے ہری چادر رکھی. لوگوں نے کہا اس میں کیا ہے؟ میں نے اس سے کنیکشن حاصل کرنا ہے, اس سے کنیکشن حاصل کرنا ہے. سسٹم لے لیا ہے, بزرگوں کے ساتھ جڑ کر اپنی لائن بھی چارج کر دی ہے. اب اس کال کا انتظار کر رہے ہیں کہ سگنل پورا آ رہا ہے, وہاں سے گھنٹی کب بجائی جاتی ہے. سروں پر بھی ہرا اور جسم پر بھی ہرا, یہ کس بات کی علامت ہے؟ اور گنبد خضرا کی جو ہریالی ہے یہ پاکیزہ رنگوں کے اندر سے رنگ ہے. اور میرے دوست اس لیے ہم کہتے ہیں کہ دعوت اسلامی کے ساتھ آگے بڑھ کر آپ ان کے ساتھ شانہ بشانہ ساتھ دیں. یہ صحیح عقیدہ لوگ ہیں, عاشق رسول لوگ ہیں. آپ کو نماز بھی سکھائیں گے اور جس کے لیے نماز پڑھ رہے ہیں اس کا ادب بھی سکھائیں گے. ایسوں کے پیچھے نہ گھومیں کہ جن کو انبیاء کا نام لینا نہیں آتا, جن کو سیدہ عائشہ کا نام لینا نہیں آتا, جو بدبخت 17-17 سال داڑھی بڑھانے میں لگا دیتے ہیں اور اپنی تقریروں میں کہتے ہیں کہ عائشہ صدیقہ رسول اللہ کی صحبت میں رہ کر نہ بدلی, تو ایسے فرعون اور ایسے تیوس کے پاس بیٹھ کر تم کیا کرو گے کہ جس کے پاس تمہیں نظار تمہیں نماز کا اسٹائل تو مل جائے گا لیکن ایمان نہیں. تو آپ 17 سال چھوڑیے, میں کہتا ہوں 7 دن ان کے ساتھ لگا لیجیے صرف, تو آپ کو ساری باتیں سمجھ میں آ جائیں گی. اور میں گفتگو ختم کر رہا ہوں. آخری مرحلہ جو حضور کا تھا وہ سدرۃ المنتہا سے اوپر تھا. سدرۃ المنتہا سے بولیے, اور میں کھل کے ایک بات کر دوں, یہاں پر کر دوں, حق بات ہے. ایک ہمارے پاکستان میں گزرا ڈاکٹر اسرار احمد, وہ بڈھا پوری زندگی قرآن کا درس دے رہا. اس کا اگر کوئی چیمپئن ہے تو میں آپ کو کہتا ہوں یہیں پر آپ مجھ سے بات کرے بغیر جائیے گا نہیں, کیونکہ یہ تہمت نہیں ہے. یہاں لوگ حضور کے عاشق بیٹھے ہیں, ٹکوں پر بکنے والے تمہارے ملا جماعتی نہیں بیٹھے ہیں. انہوں نے سودا مصطفیٰ کے ہاتھ پر پہلے کر لیا ہے. یہ باپ کا بھی ادب اس لیے کرتے ہیں کہ ان کا باپ حضور کا عاشق ہے, یہ اپنے استاد کا بھی ادب اس لیے کرتے ہیں کہ استاد حضور کا عاشق ہے. ہم داڑیوں کا ادب نہیں, مصطفیٰ کا ادب کرتے ہیں اور مصطفیٰ کے ادب کی وجہ سے پھر داڑی کا ادب کرتے ہیں. داڑھی کو امرتسر کے سکھ نے کم رکھی ہے, ذرا توجہ کریں آپ اس کے اوپر. اس نے ایک جملہ لکھا جس سے دل چھنی چھنی ہو جاتا. وہ کہتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سدرہ سے اوپر معراج نہیں ہوئی. وہ کہہ رہی ہے ہم تو اس کا درس قرآن سنتے ہیں. میں نے کبھی عشق رسول سنے آپ؟ اس میں تو حضور نے پہلے فرمایا کہ قرآن تو بھر پڑھیں گے, قرآن تو بھر پڑھیں گے. مسئلہ یہ نہیں, مسئلہ یہ ہے کہ حضور کی عظمت کا. کہنے لگے جی حضور کو سدرہ سے اوپر معراج نہیں ہوئی, اور حضور کو سدرہ سے اوپر اگر معراج کی بات کی جائے تو یہ شعر شاعری ہے صرف. میں نے کہا یہ تیرا علم ہے,
بوڑھا ہو گیا بخاری کی پہلی حدیث سننی پڑی. یہ بخاری کی پہلی حدیث, بخاری شریف کتاب الصلاۃ کی پہلی حدیث, اس کا جملہ ہے. سرکار فرماتے زہر تو للمصطفیٰ. سبحان اللہ, میں جگہ پہنچا جو مقام مصطفیٰ تھا. اس جگہ کو مقام مصطفیٰ کہتے ہیں. وہ کیا مقام تھا یا رسول اللہ؟ فرمایا حتی اسمع فیہ شریف الاقلام, میرے کانوں نے خدا کے علم کے قلم کو چلتے ہوئے اس کی آوازوں کو سنا ہے. کون سا علم کا قلم؟ جو اللہ نے لوگوں کے بارے میں علم اللہ کا ہے کہ کون کب پیدا ہوگا, کب مرے گا, کیا کھائے گا, کیا نہیں. اور مجھے کہنے دیجئے, سدرہ تک تو اللہ نے یہ بتایا کہ محبوب جو ماضی میں بنایا وہ دیکھ لے, جو بن گیا وہ دیکھ لے, جو نہیں بنا وہ اوپر آ کر دیکھے گا. یعنی سدرہ تک تو دونوں علم مکمل کیے گئے, ماضی کے علم بھی مکمل کیے گئے, حال کے بھی مکمل کیے گئے, اور مستقبل کے بھی. مستقبل کا علم کیا تھا؟ وہ بخاری شریف حدیث ہے, وہ خدا کا لوہے محفوظ پر چلتا ہوا قلم کہ قیامت تک, قیامت تک ہالینڈ میں کتنے لوگ پیدا ہوں گے, پاکستان میں کتنے لوگ پیدا ہوں گے, اس روئے زمین پر کتنے لوگ پیدا ہوں گے, قیامت کب آئے گی, کتنے لوگ سانس لیں گے, کتنے بچے پیدا ہوں گے, کتنے کھانا کھائیں گے, دنیا کا نظام الغرض, ساری چیزیں جو خدا نے علم میں کائنات میں رکھی ہے. سرکار فرماتے ایک ایک چیز کو میں نے سن لیا. میں نے کہا ملا جی اگر یہ عام رسالے یا چمنی کی کتاب کا آوارہ ہوتا تو میں نہ پڑھتا. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے جس کا دعویٰ آپ خود کرتے ہیں. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے, سرکار فرماتے میں شریف الاقلام, اس کی آواز کو میں نے سنا. حضرت علامہ عینی جو بخاری کے سب سے اونچے شارح ہیں, وہ یہاں پر پہنچے تو ان کو وجد آیا, کہتے ہیں واللہ یہ حاضر منتہا. فرماتے خدا کی قسم یہ انتہا ہے, لا تقدم فیہ علی احد. فرما آج تک کوئی فرد بشر یا جن یا فرشتہ یہاں تک نہ پہنچا جب مصطفیٰ پہنچ کر راز الہی پر مطلع ہوئے اس کے ذریعے. اس کے علم سے مطلع ہوئے, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم کی وہ سرابی کرائی گئی, اور یہ بتا دیا گیا کہ رفعت بھی آپ کی ہے, سب سے بلند بھی آپ ہے. بولے سبحان اللہ, سب سے بلند بھی آپ ہے, سب سے بولیے. ایک جملہ یہاں پر میں ان کو یہ بھی کھجلی ہوتی ہے, اللہ بولے دے گا. تو میں نے کہا تجھے کیا کرانا, جب اللہ نے دکھا دیا اپنے آپ کو تو تجھے کیا مستی ہے, کہیں اللہ کو نہیں دیکھنا. میں نے کہا سب کچھ مان کے ایک نہ ایک کیڑا تم رکھو گے. جب حضور کو مان رہے ہو تو کھلے دین سے مارو, کیونکہ کلمہ تو تم حضور کا پڑھ رہے ہو نا. کوئی مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی والا پھڈا یہاں تو نہیں. حضور کو معاذ اللہ اپنے اگینسٹ جماعت کے لیڈر سمجھ رہے ہو. جب حضور کا کلمہ پڑھتے ہو تو شانے ماننے میں کیا حرج ہے؟ اب صابری صاحب نے آپ کے سامنے کلام پڑھا, مصطفیٰ نے پڑھا, ان کو آپ جانتے بھی نہیں ہوں گے, لیکن شان حضور کے بیان کی تو آپ خوش ہو گئے. شان حضور کی بیان کی تو آپ خوش ہو گئے, اس لیے کہ ہمارا رشتہ کیا ہے, وہ حضور کے عشق کا ہے. کیا ہے بولیے؟ حضور کے. یہاں پر بڑی پیاری بات حضرت مجدد صاحب نے اور حضرت نے لکھی ہے. فرما بتاؤ جنت میں عرب کا دیدار ہوگا؟ کہا جی ہوگا, بخاری شریف میں موجود ہوگا, قرآن میں موجود ہے, جی ہوگا. کہ سب لوگ رب کو دیکھیں گے؟ کہا جی دیکھیں گے. فرمایا کب ہوگا؟ کہنے لگے کہ آخرت میں ہوگا. فرما حضور نے بھی دنیا میں عرب کو نہیں دیکھا, آخرت میں دیکھا ہے. وہ کیسے؟ کیونکہ دنیا تو سدرہ پر ختم ہو گئی, اس کے بعد تو زمانہ ہی آخرت کا. محمد صاحب نے بڑی پیاری روایت لکھی. فرما اس کے بعد کا زمانہ جو ہے وہ آخرت کا. اب مثال کے طور پر سنیے, سرکار جہنم کے قریب پہنچے, حدیث میں آتا وہاں پر سود خور کا عذاب دیکھا, بے نمازی کا علیہ عزب العذاب دیکھا. ابھی وہ بے نمازی جہنم میں گیا ہے؟ نہیں. وہ سود خور جہنم میں گیا ہے؟ بولیے نہیں گیا. کب جائے گا؟ آخرت میں. تو جو آخرت میں جو ہونا تھا وہ حضور کو پہلے دکھایا گیا. ابے میں کہتا ہوں جب یہ دکھا دیا گیا تو رب کو بھی وہ آخرت میں دیکھنا ہے. جہاں حضور کے لیے خاص آخرت کی چیزیں پہلے دکھائی گئی, وہی آپ کے کلمہ پڑھنے والے آخرت میں رب کو دیکھیں گے آپ کے وسیلے سے, اور آپ کو اللہ نے برتری اور بزرگی دینے کے لیے پہلے دکھا دیا. اس میں کون سا اعتراض؟ اور جہاں حضور نے دیکھا وہاں دنیا تھی نہیں, وہاں دنیا بولیے دنیا تھی نہیں, وہ سب کے سب آخرت تھا. اور رب نے کیسے دیکھا؟ تو حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں رایا محمدن ربہ مرتائے مرتن ببصرہ ومرتن بفؤادہ.
ایک دفعہ حضور نے سر کی آنکھوں سے رب کو دیکھا، ایک دفعہ دل کی آنکھوں سے. ملا جی جو آئے تو پڑھتا ہے نا، وہ ہم بچپن سے پڑھتے ہوئے، ابھی میرے پاس ٹائم نہیں ہے، وہ ہم سب مانتے ہیں آپ کا استدلال کیا ہے، لیکن یہ جواب ذرا سنیے کہ آخرت میں تو سب نے دیکھنا ہے جو حضور کو اللہ رب العالمین نے آخرت کی چیزیں پہلے ہی عطا فرمائی، اور وہ بھی اس کے لیے عالم آخرت کا منظر بنا کر وہ شاید ساری عطا فرمائی. تو معراج شریف کے لیے میرے دوستو انسان کی عقل حیران ہو جاتی ہے کہ تفصیل سے بیان کرے تب بھی وہ پریشان ہوتا ہے، اور چند نکات بیان کرے تب بھی پریشان ہوتا ہے، کیونکہ یہ سفر نہیں تھا، یہ سیر تھی. یہ سفر نہیں تھا، سفر تو ہبڑ دھبڑ میں ہوتا ہے، بگم بگی بس فلائٹ پکڑو اور جاؤ، یہ سیر تھی. تھوڑا ادھر بیٹھ جاؤ، تھوڑا وہاں بیٹھ جاؤ، تھوڑا یہ دیکھ لو. اور یہ سیر بھی خود سے نہیں تھی، رب نے کرائی تھی. میں ہالینڈ اگر سیر کے لیے آیا یوں سمجھیے تو چند چیزیں میں نے دیکھ لی، لیکن آپ مجھے کہیں گے بعد میں کہ لو آپ نے سیر تو کی لیکن ٹھیک نہیں کی جناب، فلاں چیز آپ نہیں دیکھ سکے، فلاں چیز نہیں دیکھ سکے. لیکن جو باغ خود بنائے، جو چمن خود بنائے، اور پھر اپنی بڑائی ظاہر کرنے کے لیے پھر بلائے اور کہا دیکھ میری بڑائی کیا ہے، یہ میں نے کیسے بنایا ہے، دیکھ میری بڑائی یہ ہے کہ یہ میں نے بنایا ہے. تو رب کریم جو کائنات کا خالق ہے، اس نے اپنی بڑائی کا اظہار فرمایا اور محبوب کو بلایا کہ محبوب خود سے بھی نہ آنا، ہمارے بلانے پر آنا. سفر کے لیے نہ آنا، سیر کے لیے آنا. سیر بھی خود نہ کرنا، ہم کرائیں گے. جب ہم کرائیں گے تو کوئی چیز چھپے گی نہیں، سب بتا دیں گے. میرے دوستو یہی بات ہے کہ اسی کے جلوے اسی سے ملنے، اسی سے اس کی طرف گئے تھے. اللہ آپ کی اس مجلس کو قبول فرمائے، مسجد غوثیہ کو اللہ رب العالمین اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں. کوئی ملے نا لمبی ڈاڑی والا تو اس کو یوں کہنا اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی. کیوں؟ تو گنبد شریف کی طرف اشارہ کر کے کہنا جیسے ہیں میرے سرکار.